औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ अज़हर नियाज़ और आज तारीख़ है 16 मार्च। या अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने आज का दिन दिखाया। मौला करीम हमारे आज के दिन को गुज़श्ता कल से बेहतर कर देना और हमारे आने वाले दिनों को आज के दिन से बेहतरीन कर देना। बेशक तू ही रातों दिनों का मालिक है, मालिक कुन फयकून है और जो चाहे कर सकता है। हम बिल्कुल लाचार हैं तुम्हारे सामने, तू ही ताकत वाला है। ला कुव्वता इल्ला बिल्ला। प्रोग्राम सुनते हैं आज तारीख के आईने में। जरा तसव्वुर करें, खला के लामतनाही और गहरे अंधेरे में उड़ता हुआ एक रॉकेट। अच्छा। और फिर बर्फ से ढके लिथुआनिया के जंगलों में छुपकर किताबें स्मगल करता हुआ एक शख्स और 130 साल पुराना ट्रैफिक चालान जो आज अदा किया जा रहा हो। हैरत की बात है, यानी इन सब में क्या कदरे मुश्तरक हो सकती है? बिल्कुल, यही तो। बज़ाहिर ये सब बिल्कुल मुख्तलिफ दुनियाएं लगती हैं, लेकिन हैरान कुन बात यह है कि ये तमाम कहानियां कैलेंडर के एक ही चौकोर डब्बे में कैद हैं। सही। और वो तारीख है 16 मार्च। सुनने वालों का इस तफसीली जायजे में स्वागत है, जहां आज हम बिल्कुल यही खोजने वाले हैं। चलिए इसे खोलते हैं। बिल्कुल, और ये तारीख का एक बहुत ही अनोखा पहलू है जिसे हम अक्सर नजरअंदाज कर देते हैं। सही बात है। हम कैलेंडर को सिर्फ अपने रोजमर्रा कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर हम किसी भी एक तारीख को पकड़कर इसकी गहराई में जाएं, जिसे हम शायद तारीखी गहराई कह सकते हैं। हाँ, बिल्कुल। तो हमें मालूम होता है कि वो महज 24 घंटा का एक दिन नहीं होता। वो दरअसल इंसानी तर्ज अमल, यानी हमारी हैरान कुन जिद्दोजहद, हमारी शानदार साइंस की तरक्की और साथ ही साथ हमारी गलतियों का एक मुकम्मल आईना होता है। सही कहा आपने। खैर, आज हमने इस आईने में झांकने के लिए जो ज़राए इस्तेमाल किए हैं वो अंग्रेजी और उर्दू विकिपीडिया के वो सफ़ात हैं जो सिर्फ और सिर्फ 16 मार्च पर मबनी हैं। जबरदस्त। और सुनने वालों को बताता चलूं कि हमारा मकसद कोई रिवायती तारीख पढ़ना नहीं है, बल्कि ये समझना है कि इंसान एक ही दिन में कितनी मुख्तलिफ इंतहाओं को छू सकता है। यानी हमने सितारों पर कमांडे भी डाली और अपने ही घर को आग भी लगाई। सही। सुनने वालों के लिए आज का ये सफ़र काफ़ी सनसनीखेज होने वाला है, क्योंकि हम तारीख के पर्दे के पीछे छुपे उन मैकेनिज्म्स को समझेंगे जिन्होंने हमारी दुनिया की शक्ल बदली है। तो फिर शुरुआत इस चीज से करते हैं जिसने वाकई हमारी दुनिया की हदों को तोड़ा। आप साइंस और इंसानी अज़्म वाले हिस्से की तरफ आना चाह रही हैं? बिल्कुल। 16 मार्च 1926, जब अमरीकी साइंसदान रॉबर्ट गॉडट ने दुनिया का पहला माए ईंधन यानी लिक्विड फ्यूल से चलने वाला रॉकेट लॉन्च किया। अच्छा, रॉबर्ट गॉडट। हाँ, ये तारीख का एक ऐसा मोड़ है जिसे अक्सर वो अहमियत नहीं दी जाती जिसका ये हकदार है। रुकिए जरा, मुझे इसे ठीक से समझने दें। जी पूछे। देखें, ठोस ईंधन या बारूद वाले रॉकेट तो चीनियों ने सदियों पहले इजाद कर लिए थे। सही बात है। मतलब हमने बचपन में भी तो बारूद वाले रॉकेट उड़ाए हैं, तो इसमें ईंधन वाले रॉकेट में इतनी क्या खास बात थी कि इसे जदीद दौर में आग की दरियाफ्त के बराबर समझा जाता है? अच्छा सवाल है। दरअसल सारा खेल कंट्रोल का है। कंट्रोल? जी। जो ठोस ईंधन वाले रॉकेट होते हैं वो बिल्कुल पटाखे की तरह काम करते हैं। ओह, यानी एक दफा आग लगा दी तो बस? बिल्कुल। आपने एक बार आग लगा दी तो अब आपके पास कोई कंट्रोल नहीं है। वो तब तक चलेगा जब तक बारूद खत्म नहीं हो जाता। सही। आप इसे बीच में रोक नहीं सकते। हाँ, और इसकी रफ्तार कम या ज्यादा भी नहीं कर सकते। लेकिन जब रॉबर्ट गॉडट ने माया ईंधन इस्तेमाल किया तो इसने रॉकेट में वाल्व्स और पंप्स का निजाम मुतारिफ करवा दिया। अच्छा, तो इससे क्या हुआ? इससे ये हुआ कि अब आप ईंधन के बहाव को कंट्रोल कर सकते थे। यानी आप इंजन को बंद कर सकते थे, दोबारा शुरू कर सकते थे। ओह, मतलब पूरी तरह स्टीयरिंग और स्पीड हाथ में आ गई। सही पकड़ा आपने। खला में जाने के लिए और खासकर वहां सिमत बदलने या रफ्तार को काबू में रखने के लिए ये कंट्रोल लाजमी था। हैरत की बात है। हाँ, गॉडट के इस वॉल्व के बगैर हम कभी चांद तक नहीं पहुंच सकते थे। ये बात वाकई जहन के दरीचे खोलती है। यानी ताकत से ज्यादा अहम उस ताकत पर कंट्रोल था।
اور اگر ہم اسے بڑی تصویر سے جوڑیں تو اس کنٹرول کی سب سے بڑی مثال ہمیں ٹھیک 40 سال بعد ملتی ہے۔ آپ کا مطلب ہے 16 مارچ 1946؟ بالکل، جب جیمینائی 8 مشن لانچ ہوا۔ جس میں نیل آرمسٹرانگ اور ڈیوڈ اسکاٹ خلا میں گئے تھے۔ ہاں، اور انہوں نے تاریخ میں پہلی بار 2 خلائی جہازوں کی کامیاب ڈاکنگ کی۔ ڈاکنگ یعنی خلا کے اس گہرے اندھیرے میں 2 چیزوں کو جوڑنا۔ سننے والوں کی آسانی کے لیے اگر میں کہوں تو یہ تو ایسا ہی ہے جیسے 2 گولیاں اندھیرے میں فائر کی جائیں، صحیح، اور وہ راستے میں بالکل درستگی کے ساتھ ایک دوسرے سے جڑ جائیں۔ یہ تشبیہ صورتحال کی نزاکت کو بہت اچھے سے بیان کرتی ہے۔ ذرا اس کی فزکس پر غور کریں۔ اچھا، زمین کے مدار میں گھومتے ہوئے ان خلائی جہازوں کی رفتار تقریباً 17,500 میل فی گھنٹہ ہوتی ہے۔ باپ رے، اتنی تیز رفتار! بالکل، اور اتنی تیز رفتار میں 2 چیزوں کو جوڑنے کے لیے صرف انہیں ایک دوسرے کی طرف دھکیلنا کافی نہیں ہوتا۔ تو پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ مدار کی سائنس یہ کہتی ہے کہ اگر آپ رفتار بڑھائیں گے تو آپ کا مدار اونچا ہو جائے گا اور آپ ہدف سے دور ہو جائیں گے۔ اوہ، یعنی فزکس بالکل الٹ کام کرتی ہے وہاں۔ صحیح کہا۔ اس لیے انہیں انتہائی پیچیدہ ریاضیاتی حساب کتاب کے ذریعے اپنی رفتار اور زاویے کو اس حد تک ہم آہنگ کرنا تھا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے لحاظ سے بالکل ساکت محسوس ہوں۔ لیکن ایک سوال ہے میرا یہاں، اس ڈاکنگ کی اتنی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیا ہم ایک ہی بڑا راکٹ بنا کر چاند پر نہیں جا سکتے تھے؟ یہی تو اصل مسئلہ تھا۔ کوئی بھی ایک راکٹ اتنا بڑا نہیں ہو سکتا تھا جو زمین کی کشش ثقل کو توڑ کر چاند تک جائے، وہاں اترے اور پھر واپس آنے کے لیے اتنا سارا ایندھن بھی ساتھ لے کر جائے۔ اچھا، تو انہیں راستے میں ریفیول یا اسمبل کرنا تھا۔ بالکل، سائنسدانوں نے سمجھ لیا تھا کہ خلا کو تسخیر کرنے کے لیے ہمیں چیزیں ٹکڑے میں بھیجنی ہوں گی اور انہیں مدار میں جوڑنا ہوگا۔ صحیح۔ جیمینائی 8 کی وہ کامیاب ڈاکنگ دراصل چاند پر قدم رکھنے کی بنیادی شرط تھی، یعنی 1926 میں گوڈارڈ نے ہمیں کنٹرول دیا، اور 1966 میں جیمینائی 8 نے ہمیں اس کنٹرول کو خلا میں استعمال کرنا سکھایا۔ زبردست۔ صحیح۔ خیر، یہ تو ہو گئی کائنات کی بڑی اور وسیع دنیا پر کنٹرول کی بات، لیکن 16 مارچ کے ذریعے میں ایک خبر 2008 کی بھی ہے۔ جی، ہارورڈ یونیورسٹی کی تحقیق۔ ہاں، ہارورڈ یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے انسانی جسم میں کینسر کے خلیوں کی نشوونما روکنے کا ایک طریقہ دریافت کیا۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایک طرف ہم لاکھوں میل دور خلا میں چیزوں کو جوڑ رہے ہیں اور دوسری طرف ہم مائکروسکوپ کے نیچے اپنے ہی خلیوں سے لڑ رہے ہیں۔ بالکل، کتنا عجیب تضاد ہے نا۔ در حقیقت یہ دونوں ایک ہی انسانی جبلت کے 2 رخ ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو کینسر کیا ہے؟ بیماری ہے۔ ہاں، لیکن یہ جسم کے خلیوں کا وہ عمل ہے جو ہمارے کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے۔ خلیے بغیر کسی ضرورت کے تقسیم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ صحیح۔ تو ہارورڈ کے سائنسدانوں نے اسے کیسے روکا؟ انہوں نے جس طریقہ کار پر کام کیا وہ دراصل سیلولر کمیونیکیشن یعنی خلیوں کے آپس میں رابطے کو ہیک کرنے کے مترادف تھا۔ ہیک کرنے کے؟ جی، انہوں نے یہ سمجھنے کی کوشش کی کہ وہ کون سا سگنل ہے جو کینسر کے خلیے کو مسلسل بڑھنے کا حکم دیتا ہے اور اسے کیسے بلاک کیا جا سکتا ہے۔ یعنی یہاں بھی کنٹرول کی ہی بات ہو رہی ہے؟ بالکل، خلا ہو یا انسانی جسم، ہم کائنات کے اصولوں کو سمجھ کر ان پر قابو پانا چاہتے ہیں تاکہ زندگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ لیکن دیکھیں، یہاں بات بہت دلچسپ ہو جاتی ہے اور کہانی ایک بہت ہی تلخ موڑ لیتی ہے۔ وہ کیسے؟ کیونکہ تاریخ بتاتی ہے کہ جب یہی انسان ٹیکنالوجی، طاقت اور کنٹرول حاصل کر لیتا ہے تو وہ اسے صرف زندگی بچانے کے لیے استعمال نہیں کرتا۔ آپ تاریخ کے تاریک پہلو کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ بالکل۔ 16 مارچ کی تاریخ ہمیں انسانی فطرت کے اس تاریخ ترین پہلو کی طرف بھی لے جاتی ہے جہاں انسان نے انسان کا سودا کیا اور تباہی مچائی۔ میرے سامنے 1846 کے معاہدہ امرتسر کی تفصیلات ہیں۔ جی، معاہدہ امرتسر۔ برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی نے جموں اور کشمیر کا پورا خطہ گلاب سنگھ کو محض 75 لاکھ نانکشائی روپوں کے عوض بیچ دیا۔ مطلب ایک پورا خطہ، اس کے پہاڑ، اس کی وادیاں، اس کی ثقافت اور وہاں بسنے والے انسان۔ صحیح۔ کیا واقعی لوگوں کی تقدیر کا فیصلہ چند سکوں میں کر دیا گیا؟ تاریخ ہمیں کیا بتاتی ہے؟ ہم بہتر ہو رہے ہیں یا ہم نے صرف لڑنے کے نئے طریقے ڈھونڈ لیے ہیں؟
یہاں جو بات حیران کن ہے وہ یہ ہے کہ یہ سامراجی اور نو آبادیاتی دور کی ایک انتہائی بھیانک حقیقت ہے۔ معاہدہ امرتسر اس بات کو سمجھنے کے لیے ایک بہترین مثال ہے کہ طاقتور قوتیں دنیا کے نقشے کو کس نظر سے دیکھتی تھیں۔ یعنی ان کے نزدیک انسانوں کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ ان کے لیے جغرافیہ صرف ایک جائیداد یعنی ریئل اسٹیٹ تھی، اور وہاں رہنے والے انسان محض اس جائیداد کے ساتھ ملنے والا سامان۔ حیرت ہوتی ہے یہ سن کر۔ جب آپ کسی خطے کو محض ایک کاروباری سودے کے طور پر دیکھتے ہیں تو آپ وہاں کے انسانوں کی خواہشات، ان کی شناخت اور ان کے مستقبل کو مکمل طور پر مٹا دیتے ہیں۔ اور اس کا اثر آج تک محسوس ہوتا ہے۔ بالکل، یہ فیصلہ 1846 میں ہوا، لیکن خطے کے انسان آج تک اس سیاسی سودے بازی کا بوجھ اٹھا رہے ہیں۔ صحیح بات ہے، اور جب طاقت کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی مل جاتی ہے تو یہ ظلم کتنی تیزی سے پھیلتا ہے، یہ ہمیں 16 مارچ 1988 کو نظر آتا ہے۔ آپ حلبجہ کے کیمیائی حملے کی بات کر رہے ہیں۔ ہاں، عراق اور ایران کی جنگ کے دوران عراق کے شہر حلبجہ میں کیمیائی ہتھیاروں سے حملہ کیا گیا۔ 5000 بے گناہ افراد، جن میں عورتیں اور بچے شامل تھے، مارے گئے اور 10,000 زخمی ہوئے۔ صدام حسین کے کزن کی عرفیتی کیمیکل علی پڑ گئی۔ یہ بہت ہی خوفناک واقعہ تھا۔ دیکھیں، ہم نے ابھی کچھ دیر پہلے سائنس اور کنٹرول کی تعریف کی تھی۔ وہی کیمسٹری جو کینسر کا علاج ڈھونڈ رہی ہے، اسی کیمسٹری سے مسٹرڈ گیس اور اعصاب کو تباہ کرنے والی گیسیں بنائی گئیں۔ یہ گیسیں دراصل کام کیسے کرتی ہیں؟ یہ کیمیائی ہتھیاروں کی سب سے خوفناک بات ہے۔ یہ عام بموں کی طرح عمارتوں کو نہیں گراتے۔ تو پھر یہ سیدھا انسانی جسم کے اعصابی نظام اور پھیپھڑوں پر حملہ کرتے ہیں۔ اعصابی گیس جیسے کہ سیرن وہ انسان کے انزائمز کو کام کرنے سے روک دیتی ہے، جس کی وجہ سے پٹھے، جن میں دل اور پھیپھڑے بھی شامل ہیں، مسلسل سکڑنے لگتے ہیں اور انسان کا دم گھٹ جاتا ہے۔ یہ تو انتہائی اذیت ناک موت ہے۔ بالکل، حلبجہ کا حملہ محض ایک جنگی کارروائی نہیں تھی، یہ ایک کلینکل، سوچی سمجھی صنعتی موت تھی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ٹیکنالوجی بذات خود اچھی یا بری نہیں ہوتی۔ صحیح۔ یہ انسان کے ارادوں پر منحصر ہے کہ وہ اسے آکسیجن بنانے کے لیے استعمال کرتا ہے یا زہریلی گیس بنانے کے لیے۔ ہاں، بالکل یہی بات ہے۔ لیکن رکیے، کیا یہ سب کچھ صرف ٹیکنالوجی کے ہاتھ میں آنے سے ہوتا ہے؟ کیونکہ 16 مارچ 1967 کا ایک واقعہ، ویتنام جنگ کے دوران مائی لائی کا قتل عام، کچھ اور ہی کہانی سناتا ہے۔ صحیح کہا آپ نے، وہاں حالات بالکل مختلف تھے۔ ہاں، وہاں کوئی کیمیائی گیس نہیں تھی۔ امریکی فوجیوں نے ایک گاؤں میں داخل ہو کر 347 سے 500 تک عام شہریوں کو نہایت صفاقی سے قریب سے گولیاں ماریں۔ بالکل۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ عام پڑھے لکھے انسان جو اپنے ملکوں میں شاید بہت اچھے شہری ہوں، وہ میدان جنگ میں اتنی درندگی پر اتر آئیں؟ یہاں جو بات قابل غور ہے، مائی لائی کا واقعہ انسانی نفسیات اور جنگی ماحول کے اثرات کو بے نقاب کرتا ہے۔ اسے نفسیات کی زبان میں ڈی ہیومنائزیشن کہتے ہیں۔ ڈی ہیومنائزیشن یعنی انسان کو انسانیت کے درجے سے گرا کر دیکھنا۔ بالکل۔ جب فوجیوں کو ایک غیر مانوس جنگل میں ڈالا جاتا ہے جہاں ہر طرف سے حملے کا خطرہ ہو اور مسلسل پروپیگنڈا کے ذریعے انہیں یہ سکھایا جائے کہ سامنے والا دشمن دراصل انسان ہے ہی نہیں، اچھا، تو ان کا اخلاقی نظام ٹوٹ جاتا ہے۔ مائی لائی میں یہی ہوا تھا۔ کمانڈ کا ڈھانچہ بکھر گیا اور اجتماعی خوف اور غصہ ایک نہتی آبادی پر نکل گیا۔ یعنی یہ ٹیکنالوجی کا نہیں، انسانی نفسیات کے اندھیرے کا شخصانہ تھا۔ بالکل صحیح سمجھے آپ۔ اور ایسا نہیں ہے کہ یہ اندھیرا صرف جدید دور کی پیداوار ہے۔ 16 مارچ 1244 کا ذکر بھی ہمارے ان صفحات میں موجود ہے۔ جی، مونسگر کا زوال۔ ہاں، مونسکر کے زوال کے بعد کیتھارز نامی عیسائی فرقے کے 200 سے زائد لوگوں کو صرف اس لیے زندہ جلا دیا گیا کیونکہ انہوں نے اپنے عقائد بدلنے سے انکار کر دیا تھا۔ صحیح۔ 1244 میں لوگوں کو آگ میں جلانا اور 1988 میں کیمیائی گیس سے مارنا، مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے ہم بحیثیت انسان بالکل نہیں بدلے، ہم نے بس مرنے کے طریقے زیادہ تیز اور جدید کر لیے ہیں۔ یہ ایک بہت اہم اور چبھتا ہوا موازنہ ہے۔ 1244 میں کیتھارز کا واقعہ نظریاتی اور مذہبی بالادستی کی مثال ہے۔ بالکل۔ اس وقت مارنے کا مقصد صرف جسم کو ختم کرنا نہیں تھا، بلکہ دوسروں کے دلوں میں خوف بٹھانا تھا۔ آج تنازعات کی وجوہات مختلف ہو سکتی ہیں۔ یعنی طریقہ وہی ہے، بس اسباب بدل گئے ہیں۔ صحیح۔ ہمارے ذرائع میں 16 مارچ کی کچھ جدید مثالیں بھی ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ سرحدوں اور نظریات کا یہ ٹکراؤ
रुका नहीं है। जैसे कि जैसे 2014 में क्राइमिया ने यूक्रेन से अलहदगी और रूस में शमूलियत के लिए एक मुतनाज़ा रेफरेंडम में वोट दिया, अच्छा, हाँ, या फिर 2003 में रफा में एक अमेरिकी कारकुन रेचल कॉरी इजरायली डिफेंस फोर्सेस के बुलडोजर के तले आकर जान की बाजी हार गईं। सही। और सुनने वालों को याद दिला दूं कि हम इन वाकयात में किसी फरीक की तरफदारी नहीं कर रहे, बस हवाले के तौर पर पेश कर रहे हैं। बिल्कुल, ये दोनों वाकयात हमें ये ज़रूर बताते हैं कि जुग्राफियाई लकीरों और सियासी फैसलों की कीमत हमेशा इंसानी जिंदगियों की सूरत में अदा होती है। सही। और ये सब सुनकर इंसान काफ़ी मायूसी का शिकार हो सकता है। लेकिन इसी 16 मार्च की तारीख में कुछ ऐसे वाक़यात भी हैं जो हमें बताते हैं कि तबाही और तनाज़ात के बावजूद मुआशरे अपने आप को सुधारने की कोशिश भी करते हैं। हाँ, चाहे वो कोशिश कितनी ही सुस्त क्यों न हो। और यहाँ मुझे वो 130 साल पुराने ट्रैफिक चालान वाली बात याद आ रही है। मिसिसिपी वाली बात? जी बिल्कुल। 16 मार्च 1995 को अमरीकी रियासत मिसिसिपी ने बाकायदा तौर पर आइन की 13वीं तरमीम की तौसीख की। सुनने वालों की इत्तला के लिए ये वो तरमीम है जिसने अमरीका में गुलामी का खात्मा किया था। सही। लेकिन ये तरमीम तो 1865 में मंजूर हुई थी। मिसिसिपी को इस पर कानूनी मोहर लगाने में 130 साल क्यों लग गए? क्या वो कोई कागज खो गया था या ये कोई सोची समझी सियासी मुजामत थी? तो इस सब का मतलब क्या है? ये कोई कागज गुम होने का वाकया नहीं था, बल्कि ये मुआशरती और सियासी मुजाहमत की एक तवील दास्तान है। जब 1865 में ये तरमीम पेश की गई तो मिसिसिपी समेत कई जुनूबी रियासतों ने इसकी मुखालिफत की थी। अच्छा, तो कानून तो फिर भी लागू हो गया था ना? वक्त गुजरने के साथ कानून तो विफाकी सतह पर लागू हो गया और गुलामी खत्म हो गई, लेकिन मिसिसिपी ने कभी बाज़ाब्ता तौर पर इसकी तौसीक का अमल मुकम्मल नहीं किया। 1995 में जब एक मुकामी क्लर्क ने इस खामी को देखा तो इस पर काम शुरू हुआ। यानी 130 साल तक वो ऐसे ही पड़ा रहा? ये सिर्फ एक अलामाती कदम था या इसका कोई अमली मकसद था? तौसीक का ये अमल अगरचे 1995 में सिर्फ एक अलामती हैसियत रखता था, लेकिन इससे एक अहम सवाल पैदा होता है। ये हमें बताता है कि कानून पास कर देना एक बात है, लेकिन किसी मुआशरे की नफ्सियात और उनके इदारों में इस तब्दीली को दिल से कबूल करने में बाज़ाओकात सदियां लग जाती हैं। इंसाफ का सफ़र बहुत सुस्त होता है। बिल्कुल, इदारे और कानूनी ढांचे बहुत सुस्त रवि से तब्दील होते हैं। लेकिन जब बात माइशत की आती है तो बाज़ औक़ात फैसले बहुत तेज़ी से अपना असर दिखाते हैं, और इसकी बेहतरीन मिसाल 16 मार्च 2007 का दिन है। जी, कर्जे मुआफ करने वाला वाकया? हाँ, इंटर अमेरिकन डेवलपमेंट बैंक ने बोलीविया, होंडुरास, निकारागुआ, हाइटी और गियाना जैसे 5 गरीब तरीन ममालिक के $4 बिलियन के कर्जे मुकम्मल तौर पर माफ कर दिए। ये बहुत बड़ा कदम था। अब एक आम इंसान सोचता है कि अरबों डॉलर का कर्ज माफ करने से क्या होता है? क्या ये सिर्फ बैंक के खातों में हिंदुसों की तब्दीली है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये हिंदुसों की तब्दीली से कहीं बढ़कर है। गरीब ममालिक के लिए बैनुल अक़वामी कर्जा एक ऐसा फंदा होता है जो उन्हें कभी तरक्की नहीं करने देता। यानी वो फंस जाते हैं। बिल्कुल। तसव्वुर करें कि एक मुल्क की हुकूमत जितना भी टैक्स इकट्ठा करती है, इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ उस कर्जे का सूद अदा करने में निकल जाता है। सही बात है। तो जब माफी मिली तो क्या तब्दीली आई? जब वो $4 बिलियन माफ किए गए तो इसका अमली मतलब ये था कि अब इन मुमालिक को वो सूद अदा नहीं करना पड़ेगा। ओह, तो वो पैसा बच गया। हाँ, वो पैसा जो पहले गैर मुल्की बैंकों को जा रहा था, अब वो इन मुमालिक के अपने अवाम पर, उनकी सेहत, हस्पतालों, बच्चों की तालीम और साफ पानी के मंसूबों पर खर्च हो सकता है। यानी ये मुआशी इंसाफ की वो अमली शक्ल है जो बराह रास्त आम आदमी की जिंदगी में बेहतरी लाती है। सही कहा आपने। लेकिन ये मुआशी निज़ाम कोई बहुत मजबूत दीवार नहीं है जिस पर हम आंख बंद करके भरोसा कर सकें। 16 मार्च 2020 को इस निज़ाम की बुनियादें जिस तरह हिली वो तारीख का हिस्सा है। डाउ जोन्स का गिरना। हाँ, डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज एक ही दिन में 2997 पॉइंट्स नीचे गिर गया। ये तारीख की सबसे बड़ी एक रोज़ा गिरावट थी। बिल्कुल। हमें याद है कि वो कोविड का वक्त था, लेकिन क्या सिर्फ एक वायरस के खौफ से इतनी बड़ी मार्केट गिर सकती है, या इसके पीछे कोई और मैकेनिज्म काम कर रहा था? मार्केट गिरने की असल वजह सिर्फ वायरस का खौफ नहीं था, बल्कि वो रद्द अमल था जो फेडरल रिजर्व
یعنی امریکی مرکزی بینک نے دکھایا۔ فیڈرل ریزرو نے کیا کیا تھا اس دن فیڈرل ریزرو نے ہنگامی طور پر شرح سود کو کم کر کے تقریباً 0 کر دیا تھا۔ اچھا، تو اس سے تو سہولت ہونی چاہیے تھی۔ بظاہر یہ ایک امدادی قدم لگتا ہے، لیکن معاشی نفسیات میں اس کا الٹا اثر ہوا۔ الٹا اثر؟ وہ کیسے؟ جب مارکیٹ نے دیکھا کہ مرکزی بینک اتنی عجلت میں اتنے بڑے قدم اٹھا رہا ہے تو سرمایہ کاروں کو لگا کہ صورتحال اس سے کہیں زیادہ خراب ہے جتنا وہ سوچ رہے تھے۔ مطلب پینک پھیل گیا۔ بالکل، یہ ایسا ہی ہے کہ ایک مریض ہلکا سا بیمار ہو اور ڈاکٹر اچانک گھبرا کر اسے وینٹیلیٹر پر ڈال دے تو مریض کے گھر والوں تو خوفزدہ ہوں گے ہی۔ کیا زبردست مثال دی آپ نے، یعنی سرمایہ کاروں نے سوچا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ صحیح، اسٹاک مارکیٹ حقائق سے زیادہ اعتماد یعنی کانفیڈنس پر چلتی ہے، اور 16 مارچ 2020 کو وہ اعتماد مکمل طور پر غائب ہو گیا تھا۔ صحیح، یہ بہت زبردست بات کہی آپ نے کہ نظام اعتماد اور نفسیات پر چلتے ہیں، اور انسانی نفسیات کا سب سے طاقتور پہلو اس کی مزاحمت اور ثقافت سے جڑا ہے۔ بالکل، ہم نے سائنس دیکھی، جنگیں دیکھیں، معیشت دیکھی، لیکن عام انسان کی لچک ان سب سے بڑی ہے، اور اس کی سب سے حیران کن کہانی لتھوانیا سے آتی ہے، جہاں 16 مارچ کو کتابوں کے اسمگلوں کا دن یعنی ڈے آف دا بک اسمگلرز منایا جاتا ہے۔ جی، یہ بہت ہی انوکھی کہانی ہے۔ جب میں نے یہ پڑھا تو مجھے لگا یہ کسی تھرلر فلم کی کہانی ہے۔ یہ کتابوں کی اسمگلنگ کا کیا چکر تھا؟ کسی فسادی چیز کی اسمگلنگ تو سمجھ آتی ہے، کتابیں کیوں؟ یہ 19ویں صدی کے آخر کا واقعہ ہے، جب لتھوانیا پر روسی سلطنت کا قبضہ تھا۔ روسی سلطنت نے لتھوانیائی زبان، ان کے رسم الخط اور ان کی ثقافت کو ختم کرنے کے لیے ایک ظالمانہ قانون پاس کیا کہ لتھوانیائی زبان میں کوئی بھی چیز شائع نہیں ہو سکتی۔ یعنی زبان پر پابندی لگا دی؟ بالکل، ان کا مقصد لتھوینیا کی شناخت کو مٹانا تھا، لیکن لتھوینیا کے لوگوں نے ہار نہیں مانی۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے پڑوسی ملک پرشیا یعنی موجودہ جرمنی کے کچھ حصوں میں اپنی کتابیں چھپوائیں، اور پھر عام کسان، مزدور، مرد اور عورتیں ان کتابوں کو برفانی راتوں میں سرحد پر پہرے داروں کی نظروں سے بچا کر اپنی قمیضوں اور کوٹوں میں چھپا کر ملک کے اندر اسمگل کرتے تھے۔ حیرت انگیز، یہ تو سچ میں کسی فلم کا سین لگ رہا ہے۔ اور اگر پکڑے جاتے تو؟ اگر پکڑے جاتے تو انہیں سائبیریا کی جیلوں میں بھیج دیا جاتا۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آج کل کسی ظالمانہ حکومت کے دور میں لوگ انٹرنیٹ پر سینسرشپ سے بچنے کے لیے وی پی این کا استعمال کرتے ہیں۔ صحیح موازنہ ہے۔ یا پھر خفیہ USB ڈرائیوز کے ذریعے معلومات پھیلاتے ہیں۔ طریقہ کار بدل گیا ہے، لیکن اپنی آواز اور اپنے علم کو بچانے کی انسانی جدوجہد بالکل وہی ہے۔ یہ لوگ دراصل کاغذ نہیں، اپنی قوم کی روح اسمگل کر رہے تھے۔ صحیح۔ ثقافت اور کھیل انسانی برداشت اور تسلسل کی بہترین مثالیں ہیں۔ بالکل، اور اگر ہم مزاحمت اور ثقافت سے آگے بڑھیں تو انسانی جذبے کے اظہار کا ایک اور بہت بڑا میدان کھیل بھی ہے۔ ہاں، کھیلوں کی تاریخ بھی بہت دلچسپ ہے۔ 16 مارچ 1872 کو دنیا کے سب سے پرانے فٹ بال ٹورنامنٹ ایف اے کپ کا پہلا فائنل کھیلا گیا۔ وانڈررز FC نے رائل انجینئرز کو ہرا دیا۔ میرا سوال یہ ہے کہ کھیل تاریخ میں اتنی اہمیت کیوں رکھتے ہیں؟ کیونکہ کھیل دراصل تنازعات اور انسانی توانائی کو ایک مثبت سمت میں موڑنے کا طریقہ ہے۔ مثبت سمت میں؟ جی، جنگوں میں ہم ایک دوسرے کو تباہ کرتے ہیں، لیکن کھیلوں میں ہم کچھ طے شدہ اصولوں اور قواعد کے اندر رہتے ہوئے ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں۔ یعنی رول آف لا کی پاسداری۔ بالکل، 1872 کا وہ ایف اے کپ کا فائنل ایک جدید منظم کھیل کی شروعات تھی جس نے آگے چل کر پوری دنیا کو جوڑ دیا۔ کھیل ہمیں سکھاتے ہیں کہ قواعد کی پابندی کرتے ہوئے اور یکساں مواقع کے ساتھ محنت کر کے کیسے جیتا جا سکتا ہے۔ صحیح، اور جب محنت اور مسلسل جدوجہد کی بات آتی ہے تو 16 مارچ کا دن کرکٹ کی تاریخ کے ایک عظیم ترین واقعے کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ سچن تندولکر کی سینچری؟ بالکل، 16 مارچ 2012 جب بھارتی کرکٹر سچن تندولکر نے اپنی 100ویں بین الاقوامی سینچری بنائی۔ ہم اکثر اسے صرف ایک ریکارڈ کے طور پر پڑھتے ہیں، لیکن اگر ہم اس کی نفسیاتی گہرائی میں جائیں تو 100 سینچریاں بنانے کا مطلب کیا ہے؟ یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ جی، اس کا مطلب ہے
24 साल तक हर रोज अपने जिस्म को थकाना, 90 मील फी घंटा की रफ्तार से आती हुई गेंदों का सामना करना, अरबों लोगों की तवक्को का बोझ अपने कंधों पर उठाना और बार बार गिरकर चोटें खाकर दोबारा खड़ा होना। सही। ये सिर्फ खेल नहीं है, ये इंसानी हिम्मत की गैर मामूली दास्तान है। बिल्कुल। सचिन तेंदुलकर की वो सेंचुरी सिर्फ उनके टैलेंट के अक्कास नहीं थी, बल्कि उनकी बेपनाह कुव्वते बर्दाश्त यानी एंड्योरेंस और लचक का सबूत थी। सही बात है। जिंदगी के किसी भी शोबे में, चाहे वो लिथुआनी में किताबें बेचना हो या खेलों के मैदान में डटे रहना हो, कामयाबी असल में इसी तसलसल का नाम है। ये वाकयात हमें दिखाते हैं कि इंसान में नागुज़ीर हालात का मुकाबला करने की कितनी ज़बरदस्त सलाहियत मौजूद है। तो आज के इस तफसीली जायजे के इख्तिताम पर जब हम इन तमाम बिखरी हुई कहानियों को एक साथ जोड़कर देखते हैं तो 16 मार्च का दिन हमें क्या बताता है? 16 मार्च का दिन इंसानियत का एक मुकम्मल आईना है। बिल्कुल। इस एक दिन में हमने गोडार्ड के रॉकेट के जरिए सितारों का सफर शुरू किया, हार्वर्ड के साइंसदानों के साथ खुलियों की दुनिया में उतरे, हलबजा और माइलाई के इंसानियत सोच तारीखी पहलुओं को देखा, हाँ, मिसिसिपी में इंसाफ के सुस्त तरीन पहिए को चलते देखा और फिर किताबों और खेलों के जरिए इंसान के कभी ना हार मानने वाले जज्बे को महसूस किया। और सबसे अहम बात जो सुनने वालों को याद रखनी चाहिए वो ये है कि हम तारीख की जिन किताबों को आज इतनी हैरत से खंगाल रहे हैं, वो तमाम दिन कभी न कभी किसी के लिए बिल्कुल आज का दिन थे। यानी जैसे आज हमारा दिन है। सही। जो लिथुआनिया के स्मगलर थे या जो जेमिनी 8 के खलाबाज थे, वो भी अपनी जिंदगी के इसी आज में जी रहे थे जैसे हम आज जी रहे हैं। तो हम सब अपनी रोज़मर्रा की ज़ाहिरन मामूली नज़र आने वाली ज़िंदगियों में भी इस वसी और पेचीदा इंसानी तारीख़ की किताब में एक नया बाब लिख रहे हैं। ये एक ज़बरदस्त सोच है। और इसी बात से जुड़ा एक आखिरी ख्याल जो मैं आज छोड़ के जाना चाहता हूँ। जी फरमाइए। आज जो भी तारीख है, हम जो भी कर रहे हैं, ज़रा तसव्वुर करें कि अगर आज से ठीक 100 साल बाद मुस्तक़बिल के मौर्रिख़ आज के दिन को बग़ौर देखें तो वो कौन सा वाक़या होगा जो उनके नज़दीक हमारे इस दौर की असल पहचान बनेगा। ये वाकई सोचने की बात है। क्या वो किसी मुल्क के सदर का दिया गया कोई गुस्से भरा बयान या कोई मुतनाज़ा सियासी मुआहदा होगा जिस पर आज तमाम न्यूज़ चैनल शोर मचा रहे हैं, या फिर दुनिया के किसी गुमनाम लैबोरेटरी में किसी नौजवान साइंसदान की वो खामोश दरियाफ्त होगी जिस पर आज किसी ने ध्यान नहीं दिया लेकिन जो कल पूरी इंसानियत का मुस्तकबिल बदल देगी। खूबसूरत ख्याल। कैलेंडर का चौकोर डब्बा तो वही रहता है लेकिन कहानियां हमेशा बदलती रहती हैं। आज के इस तफसीली जायजे में हमारा साथ देने का बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। अजहर नियाज को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा। जिंदगी रही तो कल मुलाकात होगी। अल्लाह ताला आपको आसानियां अता फरमाए और आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।